जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। इमरान खान साहब की रिहाई के बारे में बहुत शिद्दत से बात हो रही है और कौम जो है बड़ी बेचैन है, ओवरसीज़ बड़े बेचैन है। टिकटॉक पे, स्पेसेस पे, सोशल मीडिया पे हर वक्त एक ही बात है। लोग बड़ी शिद्दत से ये चाहते हैं कि खान साहब जल्द अज जल्द बाहर आए। उनके दरमियान है, लोगों में बेचैनी बढ़ती जा रही है। उसके लिए वो अपने जो मुंतखब नुमाइंदे उनके ऊपर भी प्रेशराइज किए जा रहे हैं। पिछले दिनों कुछ ऐसे सेशंस हुए हैं, स्पेसेस के ऊपर भी हुए हैं, जहाँ पे पीटीआई के लीडरान को जो आके जवाब देने पड़े लोगों के सवाल के। ये बड़ा अच्छा ट्रेंड था लोगों के सवालों के जवाब देना। और इसी सिलसिले में टिकटॉक के ऊपर भी कुछ लोगों ने ब्रॉड्स की लाइव, जिनमें लोग ये MNA MPs लाहौर के चंद एक आए, उन्होंने सवाल जवाब ओवरसीज़ के लिए सवाल लिए, उनके जवाब दिए। तो ये अच्छा सिलसिला था। लेकिन बेसिकली इमरान खान साहब का जो केसेस हैं, सारी दुनिया को पता है ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस हैं, और इसमें ज़मानतें इस तरह नहीं होनी जिस तरह के लोगों को लग रहा है कि होंगी। लेकिन दूसरी तरफ हमें जुडिशल सिस्टम को भी अपने को इतना गया गुजरा नहीं समझना चाहिए कि हम उनको ऊपर बिल्कुल ही उनको कहें कि ये कुछ नहीं कर रहे और ये खुद सारा कुछ हो रहा है। तो ना ये फिर डील की बातें भी होती हैं बीच में। सो बहरहाल इस वक्त सूरत हाल ये जी कि निकाह का जो केस था वो आपको सबको पूरी दुनिया को पता है कि वो एक फजूल और घटिया और बड़ा गलीज किस्म का केस था। वो केस अपने अंजाम को पहुंचने वाला है। दूसरा जो था वो साइफर का केस था। साइफर के केस की भी आपको पता लग गया होगा कि वो उसकी जो हालात हैं, जो भी सूरत है उसकी बनी वो आपके सामने। अब उनको कहा जा रहा है कि तो दोबारा चलावांगे इन हूँ जरा ये ठीक नहीं चले। अब सरकारी वकील भाग रहे हैं और क्योंकि आर्गूमेंट कोई नहीं है, उनसे बात करनी नहीं आती। अब ये कि वो ठीक नहीं चला था तो इसलिए हम दोबारा चला। ये चीज़ पहले भी हिस्सा ही हो चुका है, पहले भी इस केस के ऊपर बात हो चुकी हुई है। और ये इस केस में ना कोई सारा ना कोई पैर है। वो भी जो आप हर एक बच्चे बच्चे को पता है कि उसकी भी क्या सूरत हाल है। सो ये दोनों केसेस अनकरीब ख़त्म है, तो खान साहब के बाहर आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। फिर टैरिंग वाइस का एक केस था जिसका लगता था कि शायद वो कुछ लटकाएंगे, कुछ करेंगे, लेकिन वो डिसमिस हो गया, उसको भी फारग कर दिया गया। सो ये एक कुछ अच्छी खबरें ऐसी हैं खान साहब के लिए, पीटीआई के लिए। लेकिन अभी तक हालात ये हैं कि पाबंदियां, जबर और जो है वो जुल्म और बर्बरी वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। अभी तक जो हालात बने हुए हैं पाकिस्तान में वो ये हैं कि वो आए दिन नित नए कवानीन। अब ये सहाफ़ियों को इज़्ज़त हद तक इज़्ज़त का एक नया कानून इन्होंने बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि हद के इज़्ज़त का जो है वो कानून नाफिज किया जाएगा। उसमें टारगेट बेसिकली वो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट और सहाफ़ी बेसिकली उसमें टारगेट है कि वो किसी को भी बात ना कर सकें। ये देखें इनकी मेंटेलिटी इस किस्म की है। मैंने 1 से 10 दफ़ा, 1000 दफ़ा ये बात की है, कई दफ़ा बात की है, फिर दोबारा करता हूँ। ये मुसलसल करने वाली बात है कि दे आर नॉट डिज़ाइन टू डू समथिंग बेटर फॉर द कंट्री। ये लोगों का दिमाग इस किस्म का नहीं है कि ये मुल्क की बेहतरी कर सके। आपने 72 सालों में देखा कि इनका दिमाग सिर्फ अपने और अपने बच्चों की हद तक काम करता, उसके आगे ये सोचता ही नहीं इनका दिमाग, उसके आगे इनका दिमाग जाता ही नहीं है। ये सोच सकते ही नहीं है इस मुल्क का। अब देखें, उन्होंने 20 अरब रुपया लिया था सोशल मीडिया पे अटैक करने के लिए कि सोशल मीडिया पे जो है ना ज़बान बंदी की जाए, बंदिश की जाए और लोगों को रोका जाए। फिर उन्होंने काउंटर बंदे भी हायर किए और ट्विटर पे भी बिठाए, टिकटॉक पे भी बिठाए, यूट्यूब के ऊपर भी इन्होंने पाबंदियाँ लगाने का 20 अरब रुपया लिया उन्होंने लोगों की ज़बान बंद करने के लिए। अभी फिर उन्होंने 20 अरब और ले लिया जी, 20 अरब और निकाला है। अब टोटल 40 अरब रुपया निकाले। अब मुझे एक बात बताएं, एक बंदा क्या कह रहा है, मुझे भूख लगी है, मुझे रोटी दो, मेरे घर में बिजली कोई नहीं, मुझे बिजली दो। उस बंदे का मुंह बंद करने के लिए बजाय इसके कि आप उसको रोटी दे दें, यानी उसको पानी का गिलास दे दें, उसको कोई अगर उसको सेहत दे दें, आपने 20 अरब रुपया सिर्फ इस पे टेप खरीदने पे लगा देगा, इसके मुंह पे लगा देना, बंद कर दे, बोले ना। ये होती है किसी बंदे की सोच। ये इनकी डिक्टेटरों वाली सोच थी, इनकी डिक्टेटर वाली सोच है। ये तमाम पीडीएम की जमातें जितनी इन्होंने हुकूमतें बैठी हैं, फॉर्म 47 की गवर्नमेंट बशमूल साहब का पीडीएम, बशमूल इनके जो हैंडलर्स हैं वो सारे के सारे, बल्कि अब हैंडलर साहब को तो गुरु करना शुरू कर दिया। पहले मुनीर मिस्त्री के नाम से याद किए जाते थे, अब उन्होंने गुरु के नाम से याद किया जाना शुरू हो गया कि गुरु को समझना चाहिए। मैं भी गुरु कह लेता हूँ उनको, इज्जत मेरा नहीं ख्याल को माइंड करें। गुरु एक रुतबे का नाम है, एक स्टेटस का नाम है गुरु, तो गुरु भी कहा जा सकता है उनको, आसम मीर साहब को। तो गुरु ने ये बात सोची नहीं, समझी नहीं कि यार ये जो मैं इन 20 अरब रुपया छोटी रकम नहीं होती,
سر یہ 20 ارب روپیہ کو مذاق نہیں ہے کہ 20 ارب روپیہ لا کے آپ نے کیا کرا، ٹویٹر بند کرنا، ٹک ٹاک بند کرنا، ریچ نہ ان کی بڑھ جائے، ان کی باتیں پاکستان کے لوگوں کے کانوں میں نہ آئیں، لوگوں کو اندھا کر دینا، پٹیاں خریدنی ہے 20 ارب روپے کی اکھاں تے پڑھ دیو، ٹیپاں لینی ہے منہ تے لا دو 20 ارب روپے کی، روٹی نہیں دینی، کھانا نہیں دینا انہوں نے۔ تو اس طرح کے جو رویے ہیں یہ پاکستان کو کہیں لے کے جا رہے۔ بات سمجھنے کی صرف یہ ہے کہ دے آر ناٹ ڈیزائن، ان کو پاس اور کوئی آپشن نہیں۔ پہلے بھی ذکر کیا کہ سرنڈر کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے کہ یہ سرنڈر کر دیں۔ ان کے دن بدن جو چونچلے، جو باتیں آنی، جو ان کے ایکٹس ہیں، جو اعمال ہیں، ان کے جو عمل کرتے ہیں، وہ اعمال آپ کو بتاتے ہیں، واضح طور پہ ایک بات بتاتے ہیں کہ یہ کیپیبل نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے پاکستان کی ترقی کرنے کی، پاکستان کی ترقی کا سوچنے کی، دماغ نہیں ہے۔ یہ سمجھتے حب الوطن ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید کو پاکستان کی بڑی خدمت کر رہے ہیں۔ یہ پاکستان کو کوئی خدمت کی نہیں کر رہے، یہ بلکہ اس ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں جو کئی سال پہلے پاکستان کو برباد کرنے کا، توڑنے کا، کشمیر الگ، بلوچستان الگ، KPK الگ، پنجاب الگ کرنے کا جو پلان تھا، اس کے اوپر یہ رجیم عمل کر رہی ہے۔ یہ ساری کی ساری جو فارم 47 کی گورنمنٹ پلس ان کے ہینڈلرز آصم ندیم انجم وغیرہ سارے اس کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ اس کا ایک ثبوت بھی آپ کو، اس کا ایک ثبوت اور ہے۔ مجھے ہے جی کہ مشاہد حسین سید صاحب نے ایک بات کی ہے، انہوں نے کہا جی کہ پچھلی جو اسٹیبلشمنٹ تھی انہوں نے امریکہ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم کشمیر کا مسئلہ ہم خاموشی اختیار کر لیں گے، اس میں ہم بھارت کے ساتھ تجارت بھی شروع کر دیں گے اور اسرائیل کو بھی ہم ایکسیپٹ کر لیں گے۔ اب ان تینوں چیزوں میں آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ اس میں کیا پاکستان کا فائدہ ہے؟ پاکستان کا فائدہ تو دسو۔ یعنی اگر کشمیر کے کاز سے پیچھے ہٹ جائیں اگر ہم، تو اب بھارت سے تعلقات اب اپنے تجارت شروع کر رہے ہیں، اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لیں، اس میں پاکستان کا کیا فائدہ ہے؟ یہ کوئی بندہ مجھے بتائے۔ کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ان کا فائدہ ہو سکتا ہے، ان کو ڈالر مل سکتے ہیں، پیسے مل سکتے ہیں، پلاٹ مل سکتے ہیں، جزیرے مل سکتے ہیں، ان کو مل سکتے ہیں، لیکن پاکستان کے عوام کا کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں۔ اتنی خطرناک سٹیٹمنٹ ہے مشاہد حسین کی، یہ دعویٰ، یہ ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے، یہ دس از ویری ویری سیریس کہ اتنے بڑے بندہ، ایک بندہ بات جا کے باتیں کر دیتا ہے، اتنے ہزاروں لوگوں کا سودا کر دیتا ہے کشمیر جیسے ملک کا، بھارت جیسے ملک کے ساتھ آپ ٹریڈ کی بات ایک دم سے کر دیتے ہیں، جس میں آپ کا کچھ ہے ہی نہیں، آپ کو ملتا ہی کچھ نہیں ہے، ان کی بالادستی ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ مجھے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ 4 دن کے بعد ہمیں پتہ لگے جی آصم منیر کے جنرل پتہ لگے جی آصم منیر سارا بیچ گیا ہے، کسی جگہ کچھ نہیں لگا۔ تو یہ صورتحال ہے۔ اب اکنامک صورتحال پاکستان کی اس وقت یہ ہے کہ پاکستان کے 11 ارب روپیہ، یہ شاید فگر آگے پیچھے ہو سکتا ہے، یعنی ایک بڑی تعداد پیسے کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ آپ نے جا کے دبئی میں کر دی ہوئی ہے۔ پاکستان میں آپ نے نہیں کی ہے، آپ نے دبئی میں جا کے انویسٹمنٹ کی ہے پاکستانیوں نے۔ آپ مجھے ایک بات بتائیں، آپ کیسے جا کے دنیا کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ پاکستان میں آ کے پیسہ لگا لیں؟ خود آپ جا کے دبئی میں پیسہ لگاتے ہیں، خود آپ جا کے انگلینڈ میں پیسہ لگاتے ہیں، فرانس میں لگاتے ہیں، جرمنی میں، ان کو کہتے ہیں ہمارے گھر میں آ کے انویسٹمنٹ کرو، یہ پاسبل ہی نہیں ہے سر۔ یہ ان پنجابی لکھتے ہیں ویار، ریپوٹیشن، آپ کی ریپوٹیشن ویار ہی نہیں ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ دنیا کے سامنے جب یہ خبر آئے گی کہ دنیا کا دوسرا بڑا ملک پاکستان، دوسری بڑی قوم پاکستان نہیں ہے جو باہر پیسے لگا رہے ہیں، اور آپ ان سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر جا کے پیسہ لگائے؟ جن اوورسیز پاکستانیوں نے عمران خان کے دور میں اکاؤنٹ کھلوائے تھے سارے بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے پاس اکاؤنٹ ہے کوئی نہیں، پیسے ہے کوئی نہیں، کوئی بندہ بھیجنے کو تیار نہیں۔ سو یہ جو ساری چیزیں ہیں، یہ سیناریو ہے، یہ بہت ہی خطرناک حد تک یہ صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے، اور غالباً ہمیں لگتا ہوگا شاید کہ یہ صورتحال خطرناک ہے، یا پاکستان ٹھیک نہیں ہے، یا پتہ نہیں کچھ ہونے والا ہے۔ اس کا اسٹیبلشمنٹ ادراک نہیں کر پائے گی۔ آصم منیر، ندیم انجم، فیصل نصیر جیسے لوگ، یہ جرنیل جو ہیں، یہ ادراک نہیں کر پائیں گے، ہمارے سیاستدان اس بات کا ادراک نہیں کر پائیں گے، اس کو سمجھ نہیں پائیں گے کہ یہ پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے، پاکستان کو نقصان ہو، اس کو یہ سمجھ نہیں آئے گی، کیونکہ یہ وہ ڈیزائن نہیں ہے اس طرح، ان کا سافٹ ویئر ایسا سوچتا نہیں ہے۔ اچھائی اور برائی کا فرق جو ہے نا، وہ ایک نارمل انسان سوچتا ہے، ہر بندہ نہیں سوچ سکتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے، ان کو توفیق ہی نہیں ہے، ان کو لگ رہا ہے کہ یہ پتہ نہیں کوئی خاص، یہ کوئی بہترین نہیں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ان کا پلان ہے کہ پاکستان توڑا جائے، تو اس پہ عمل کر رہے ہیں، یہ پاسبلٹی ہے۔ یہ پاسبلٹی نہیں ہے کہ یہ بہتری کریں گے کسی لحاظ سے پاکستان کی، یہ ہو نہیں سکتا۔ جو اقدامات کیے گئے ہیں، جو باتیں کی گئی ہیں، جس طرح سارا کچھ ہو رہا ہے، اس سے صاف یہ لگتا ہے کہ یہ پاکستان کو توڑنے کی سازش ہے۔ اور یہ بات میں ایک دفعہ نہیں 10,000 دفعہ کر چکا ہوں، تقریباً ہر دوسرے ولاگ میں یہ بات ہوتی ہے کہ پاکستان کو توڑنے کی سازش ہے۔
آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ لاجک ہے، کوئی ہمارے پاس کوئی جادو تو نہیں ہے کہ ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ یہ توڑ رہے ہیں، یہ اسیسمنٹ ہے نا. کوئی بھی ایسا کام اب دیکھیں 40 ارب روپیے ٹیپاں لے لو تے پٹیاں بند اکھاں تے تے منہ تے لا دو ٹیپاں 40 ارب روپے کی، بھی ان کو روٹی دے دیں، کھانا دے دیں. نہیں دینا، بات نہیں سننی. یہ ہے وہ ایٹیچیوڈ، یہ ہے وہ چیزیں جو ان کو ترقی کرنے سے روک رہی ہیں. عمران خان میں یہ چیز نہیں تھی. عمران خان نے 70 سال میں پہلی دفعہ 3 سال بہترین حکومت چلائی کووڈ کے ہوتے ہوئے. کووڈ جیسی موذی برس جو 100 سال میں ایک دفعہ آتی ہے، اس جیسی وبا کے ساتھ ہوتے ہوئے عمران خان نے پاکستان میں شاندار طریقے سے حکومت چلائی ہے. ساری دنیا نے دیکھا کہ وہ لوگ ایسی حکومت 73 سال میں کوئی کیا، آنے والے 73 سال میں بھی کوئی بندہ نہیں چلا سکتا. اس کا ریزن کیا ہے؟ اس کا ریزن یہ ہے نیت کا پھل. جب تک آپ کی نیت صاف نہیں ہوگی آپ کچھ نہیں کر پائیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.